کاظمی شارجہ، ان سے گزارش کروں گا کہ اپنے کلام کے لیے آ جائیں۔ ہم کو کس کے غم نے مارا یہ کہانی پھر سہی، کس نے توڑا دل ہمارا یہ کہانی پھر سہی، کیا بتائیں پیار کی بازی وفا کی راہ میں، کون جیتا کون ہارا یہ کہانی پھر سہی۔ ایک شعر چھوٹا سا میں پیش کرنا چاہتا ہوں ساجد خان آدمی کی طرف سے، انہیں کی فرمائش ہے، شعر کو ملاحظہ فرمائیں۔ ارشاد ارشاد، رات کا عالم درد جدائی اور میری تنہائی ہے، رات کا عالم درد جدائی اور میری تنہائی، ساتھ جیئیں گے ساتھ مریں گے ہم نے قسم یہ کھائی ہے۔ عادل صاحب آئیے، ٹھیک، بہت شکریہ۔